يا رب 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 يا
بے شک یا رحموں کے ذریعے علیہ عیسیٰ علیہ السلام اور زندہ کرتے تھے، اور یا ذل جلال والاکرام ایک ایسا اللہ کا عظیم نام ہے کہ آصف بن برقیہ نے اس نام کی طاقت پر ملکہ بلقیس کا تخت اٹھا کر 1500 میل کا سفر طے کرا دیا، سبحان اللہ، جبکہ سلیمان علیہ السلام ابھی آنکھ بھی نہ جھپک پائی تھی۔ یہ رحمت الہی کے کھیل جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے ذمے لگا دیے اور انہیں انعام و اکرام اور مسلمانیت کو پسند کیا، آج بڑی بدنصیبی کہ ہم کافر بن کر خوش ہو رہے ہیں، استغفراللہ، ہم برے کاموں میں اس حد تک پڑ گئے کہ اللہ ہم سے ناراض ہو گیا۔ جب کسی شخص پر جن چڑھ جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ رحمان اس گھر سے اپنا معاملہ بند کر کے چلے گئے، استغفراللہ، ایسے خالی گھروں اور ویران گھروں کو جنات اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں۔ میرے بچوں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یہ اتنی عظمت والا ذکر ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے ایک دن 1.25 گھنٹے اس کو پڑھایا تو ایک اپاہج بچی جس کا ہاتھ کام نہیں کرتا تھا بچپن سے، وہ سب کے سامنے وہ ہاتھ بالکل ٹھیک ہو گیا، سبحان اللہ۔ اسی طرح کئی بچے ہم نے 3 دن جب یا اللہ یا رحمان یا رحیم کا ورد کروایا تو وہاں موجود 20 کے قریب اپاہج بچے اور نبینا بچیاں اپنی بینائی حاصل کر گئے، ان پر رحمت الہی، بڑا اللہ کا کرم ہوا، سبحان اللہ۔ اب دیکھتے ہیں یہ جماعت کشف و کرامت والی جماعت ہے، یہ ذکر الہی والی جماعت ہے، یہ لا الہ الا اللہ کی بہت بڑی گدی ہے، کثرت عبادت کی وجہ سے خدا کی رحمت اس جماعت کے ہمیشہ شامل حال رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ اللیل میں فرماتے ہیں کہ جب تم بے ایمانیاں کرتے ہو، برے کام کرتے ہو، حرص حبس اور حسد کے پیچھے چلتے ہو، ذات پرستی کے پیچھے لگ جاتے ہو، تو پھر اللہ تمہیں پتہ بھی نہیں لگنے دیتا، اللہ تمہیں گناہوں کی بھٹی میں ڈال دیتا ہے اور نتیجہ بالآخر موت کی شکل میں آتا ہے، اور ہمیں نہیں معلوم کہ ہم میں سے کتنے لوگوں کے کفن بکنے کے لیے بازار میں آ چکے ہیں۔ موت برحق ہے اور محاسبہ ناگزیر، بے شک ایسا کبھی نہ ہے نہ ہوگا کہ کوئی بندہ بچ کے اللہ اس کی نظر سے نکل جائے اور اسے موت نہ آئے۔ آج ہم جن حالات سے گزر رہے ہیں میرے دوستو، خصوصی طور پر پاکستان کی حالت کہ ہر طرف انتشار، پریشانی، ٹینشنز، صوبوں کے اندر افراتفری، حقیقت میں ہم دین اسلام سے دور ہو گئے، اللہ کی رحمت ہم سے اٹھ گئی۔ سب سے پہلے یہ عظیم پاکستان جو ہمارا ایک پناہ گاہ ہے، یہ ہمارا ملک ہے، یہ اللہ کا انعام ہے، حقیقت میں وراثت اللہ کی، لیکن وہ پروردگار عالم خدائی بزرگ برتن نے ایک انعام کے طور پر، ذکر الہی کے طور پر ہمیں یہ ملک عطا کیا۔ اپنا گھر کوئی برباد نہیں کرتا، اپنے گھر کی نیے کوئی نہیں کھوتا کہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ سارا ملبہ میرے سر پر آ جائے گا، لیکن آج بڑی بدنصیبی کہ ہم نے ایسے عظیم ترین ملک کو جس کے 4 موسم ہیں، یہاں جو پھل ملتا ہے،
اس سے زیادہ شیریں پھل دنیا میں کہیں نہیں. یہاں جو گندم ہے اس سے زیادہ سونا اگلتی گندم کہیں نہیں ملتی. یہ وہ عظیم پاکستان جو ہمارے آبا نے 50 لاکھ جانے دے کر حاصل کیا. پہلی بات تو یہی ہے کہ ہمیں آج سمجھنا ہے کہ یہ لوٹ بازار کا بازار جو بے حد گرم ہو چکا ہے. آپ اس وقت پاکستان سے ہر خطے سے لوگ یہاں پر آئے ہوئے ہیں, اور میرا یہ پیغام ہے میرے سروریوں کے نام کہ پاکستان جیسے عظیم ملک کو بے ایمانی کا کیڑا لگ گیا ہے, اور کچھ لوگ اس کو چاٹ چاٹ کر کھا رہے ہیں, اور پروردگار کے عذاب اور عطاب کے مستحق بھی ہو رہے ہیں. اللہ مالک کے کول خدائی بزرگ و برتر تمام جہانوں کا رب ہے. میرے دوستو اللہ کی طاقت کا عالم یہ ہے کہ لمحے کے قلیل حصے میں اللہ فرماتے ہیں کہ میں ساری کائنات کو بھسم کر کے اسی لمحے میں دوسری کائنات بنانے کی طاقت رکھتا ہوں, اور یہ لوگ تم جیسے نہ ہوں. یہ صرف آزمائش ہے ہمارے لیے, اس سے زیادہ اس کی کہانی کوئی نہیں. میرے دوستو اللہ کی دوستی سے بڑھ کر کوئی معاملہ نہیں. جن لوگوں نے دنیا میں رہ کر اپنے اللہ کو یاد کیا, اللہ کا ذکر کیا, اللہ سے پیار کی پینگیں بڑھائیں, ہم نے دیکھا وہ کبھی بھی کسی میدان پہ ہارا نہیں کرتا. وہ داتا علی حجویری ہوں, وہ بابا فرید ہوں, یہ وہ لوگ ہیں جو تخت کو تختہ بنا دینے والے ہیں. دیکھا یہ ہے کہ تاریخ گواہ ہے کہ جن لوگوں نے بھی ان کے ساتھ دشمنی کی, نہ انہیں دنیا ملی, نہ زمین ملی, نہ قبر ملی, نہ آخرت ملی. یہ لوگ صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے. میرے دوستو آج آپ نے اللہ کے تجلیات کے مظاہرے بھی دیکھے ہیں. سبحان اللہ, بے شک یہ بڑی خوش نصیبی کی کہانی ہے کہ دل دھل جائے, دل پاک ہو جائے, اور انسان پاک ہو کر جائے اور پھر گناہ نہ کرے, تو وہ رب کریم خدائے عظیم الہ العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے وہ یہ بھی فرماتا ہے کہ یا عزیز ہو, یا غفار اور یا جبار ہو, کہ میری پکڑ اس حد تک خوفناک ہے کہ میں جس کو پکڑ لیتا ہوں پھر میں اس کو چھوڑتا نہیں, اور میں زبردست گرفت والا ہوں, یا منتقم میں بڑے انتقام لینے والا بھی ہوں. آپ دیکھتے ہو یہ جہنم کی بھیانک آگ جو دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ خوفناک اور بھیانک ہے, اور وہ جہنم جو حق اور سچ ہے, جس کی گہرائی کا عالم یہ ہے کہ اگر عربی نسل کا گھوڑا 15 صدیاں دوڑتا رہے اس کی چوڑائی کو پار نہیں کر سکتا, اور گہرائی اس کی یہ ہے کہ اگر کوئی انسان اس کی سطح سے گرا دیا جائے تو وہ 70 برس تک گرتا ہی رہے گا, اس کی تہ تک نہیں پہنچے گا. میرے دوستو اللہ کی باتیں اٹل ہیں, قرآن حق ہے, قرآن سچ ہے. حقیقت میں جو دنیا کے دنیا دار چیمپئنز ہوتے ہیں یہ عقل مند نہیں ہوتے, یہ لوگ بے وقوف ہوتے ہیں. یہ لوگ جو دنیا دار ہیں ان سے زیادہ کم عقل آدمی کوئی نہیں. یہ ایک ایسی چیز کٹھی کر رہے ہیں جو کسی کے کام کبھی نہیں آئی, اور وہ چیز جو ہمیشہ کام آنے والی ہے وہ اعمال ہے, وہ اللہ کے ساتھ کی ہوئی محبت ہے, وہ اللہ کا پیار ہے. جب ایک شخص تن تنہا عرب میں اٹھتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے ساری دنیا پر چھا جاتا ہے, اور ہر طرف مسجدیں, ہر طرف ذکر الہی کی فضا پیدا ہوتی ہے, تو آج ایسا کیوں نہیں ہوگا کہ قرآن بھی وہی, اللہ کا منشور بھی وہی, وہ پروردگار عالم الہ اللہ بھی وہی, اور اللہ قرآن فرماتے ہیں کہ میرے ہاں بات کبھی نہیں بدلتی. آج بھی اگر کوئی نیکی لے کر آئے گا, آج بھی کوئی تقوی اور پرہیزگاری لے کر آئے گا, تو اللہ کے وعدے سچے. تقوی پرہیزگاری امانت داری کا نام ہے. کسی کا مال نہ کھاؤ, ہرس ہوس سے دور رہو, حسد نہ کرو, بے ایمانی نہ کرو, ایک دوسرے سے محبت کرو اللہ کے لیے, آپ دیکھ لوگے کہ آپ کو پھر اتنی عزتیں ملیں گی, اتنی عزتیں ملیں گی
کہ آپ سے سنبھلی نہیں جائیں گے. لیکن اللہ فرماتے ہیں اگر تو ایسا نہ کر سکا اور تُو نے رب کی حکم عدولی کو نہ چھوڑا اور تُو نے اللہ کے کاموں میں دلچسپی نہ لی تو وہ دن یاد رکھ کہ جب میری پکڑ تجھے پکڑ لے گی اور پھر تیرا کوئی پرسانے حال نہ ہوگا. اکثر دیکھا گیا میرے دوستو جو گناہ سے باز نہیں آتے ان کے گھروں میں اپاہج بچے پیدا ہو جاتے اور پھر بڑا لمبا پیچھا پڑ جاتا ہے. اور اب میں دیکھتا ہوں چونکہ دنیا سے میرا ملنا جلنا بہت زیادہ ہے میں دیکھتا ہوں کہ لوگوں کے گھروں میں ہنومان پیدا ہو رہے ہیں. پچھلے مہینے میں تقریباً 4 یا 5 ایسے لوگوں سے ملا جن کے گھروں میں ہنومان پیدا ہوئے. اب وہ اس آرزو میں میرے پاس آتے ہیں کہ بابا بھوک ماریں گے یہ انسان بن جائے گا. میرے دوستو ایسا بھی ہوتا ہے, ایسا بھی ہوا ہے, لیکن وہ بدبخت نامراد انسان جو حق کو نہیں پہچانتا, جو حق کی کہانی نہیں جانتا, جس کے گھر میں قرآن تو موجود ہے قرآن نہیں پڑھتا, جس کے گھر کی ابتدا ہرے کرشن ہرے رام سے ہوتی ہے, جو دن رات بدی میں ڈوبا ہوا ہے, جس کے بچے نوستے کر رہے ہیں, آج ہماری بدنصیبی کہ ہم مسلمان کو سلام کرنا بھول گئے. اس میں نیکی تھی, اس میں برکت تھی, اس میں خیر تھی, اس میں عزت تھی, اس میں رب کا پیغام تھا, رب کی سلامتی تھی. آج ہم غریب کا حال پوچھنا بھول گئے. ہر طرف ایک افراتفری ہے, ہر طرف بربریت تباہی ہے, شہوت پرستی اور گناہ کبیرہ یہاں عام ہو چکا ہے. جبکہ یہ پاکستانی قوم ایک عظیم قوم تھی, وہ سندھ کے لوگ ہوں, پنجاب کے لوگ ہوں, بلوچستان کے لوگ ہوں یا کسی صوبے سے ان کا تعلق ہو, یہ قوم آج سے کچھ عرصے پہلے بڑی ہی غیرت مند قوم کہلاتی تھی اور دنیا میں کوئی اسے ہرا نہیں سکتا تھا کہ یہ منظم تھی. جب لوگ غیر منظم ہو جائیں, منتشر ہو جائیں اور اللہ کے احکامات کو پہچاننے سے انکار کر دیں تو اللہ کی معاونت بھی ان سے دور چلی جاتی ہے. نتیجہ انفرادی طور پر گناہ ہو تو انفرادی بربادی آتی ہے, اگر قومیں اجتماعی طور پر گناہ کریں تو پھر اجتماعی بربادی بھی آتی ہے. میرے دوستو جب قومیں گناہ کے اوپر اصرار کرنے لگیں اور تکبر و غرور عام ہو جائے تو یہ اللہ کا وعدہ عظیم ہے کہ ایسی قوموں کو اللہ مصیبتوں, پریشانیوں, بیماریوں اور ذلتوں میں ڈال دیتا ہے. لیکن جب تک کسی قوم میں اللہ کے دوست, اللہ کے ولی موجود ہوتے ہیں, سبحان اللہ, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ ابھی انہیں مزید مہلت اور ڈھیل دے رہا ہے. اور اللہ کے ولیوں کو یہ حکم ہوتا ہے کہ اگر تم سمجھا سکتے ہو تو انہیں سمجھا لو. اس سے پہلے قوم عاد اور ثمود اور قوم لوط اور قوم نوح کے ساتھ اللہ نے جو کچھ کیا, اللہ کہتے ہیں نظر اٹھا کر دیکھو آج ان کے نشانات باقی. مدینے سے شام کی طرف سفر کرو تو یہ 5 بستیاں آج بھی الٹی پڑی ہیں. بے شک زمین اتنی تنگ ہو جانے کے باوجود بھی آج یہاں کتے اور بلیاں بھی اس علاقے میں رہنا پسند نہیں کرتے. یہی حال باقی قوموں کا بھی ہوا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جبکہ یہ طاقت میں تم سے کہیں زیادہ تھی. عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے گناہوں کا تدارک توبہ سے کرتا ہے, اور ایسی محفلیں جو صرف اللہ کے لیے سجائی جاتی ہیں اور اس وعدہ عظیم کے مطابق جو اللہ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیے کہ اللہ کے محبوب اپنی امت سے کہہ دو کہ جب کچھ لوگ اپنے گھروں سے نکل کر کسی ایک مقام پر یاد الہی کے لیے جمع ہوں گے اور وہاں ان کے آنے کا کوئی دوسرا مقصد نہ ہو, وہ آج صرف اپنے رب کی یاد اور محبت کے لیے آئے ہیں,
تو آج میرے محبوب میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ یہ محفل برخاست نہیں ہونے پائے گی کہ میں ان کے گناہوں کو بخش دوں گا۔ سبحان اللہ۔ میرے دوستو، اللہ ہمیں موت کے آنے سے پہلے پہلے بچا لینا چاہتا ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ میری اب وہ بات پوری ہو گئی کہ جہنم انسانوں اور جنات سے پر ہو گئی۔ آج ہمیں سوچنا ہے کہ ہم کدھر جا رہے ہیں۔ ہم نے تعمیر وطن کے لیے اللہ سے جو وعدے کیے تھے، کیا ہم نے انہیں پورا کیا؟ اس ملک میں کوئی خرابی نہیں، صرف اس کی جڑوں میں بے ایمانی کا کیڑا لگ گیا ہے۔ جو بھی حکمران یہاں پہ آیا، اس نے سوائے لوٹ مار کے وہ کوئی کام نہ کیا اور لوگوں کو رب سے دور رکھا۔ کل ان کو حکمرانوں سے ضرور پوچھا جائے گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے اور وہ وعدہ پورا ہو کر ہی رہے گا۔ اور یاد کرو وہ میدان حشر کا دن جب لوگ برہنہ حالت میں اپنی قبروں سے نکلیں گے، وہ وقت دور نہیں۔ کچھ دیہاتی عقائد دو جہاں کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ کے عظیم نبی، ہمیں بتائیے کہ قیامت کب آئے گی؟ آپ نے چند چھوٹے چھوٹے بچوں کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ ابھی یہ جوان نہیں ہونے پائیں گے کہ تمہاری قیامت آ جائے گی، یعنی آپ نے ان کی موت کی طرف اشارہ کیا۔ موت بھی حقیقت میں قیامت ہی کا نام ہے۔ بے شک میرے دوستو، وہ میدان حشر یہاں رائی رائی کا حساب ہونے والا ہے، جہاں لوگ پچاس پچاس ہزار سال کے لیے بھیانک آگ میں چھونک دیے جائیں گے۔ یہ باتیں کھیل تماشا نہیں ہیں، یہ اللہ کے وعدے ہیں، یہ اللہ کی باتیں ہیں جو ہر حال میں پوری کی ہوں گی۔ سورہ انبیاء میں اللہ فرماتے ہیں کہ جب بھی ان کے سامنے اللہ کی کوئی خاص بات سنائی جاتی ہے تو یہ اس کو سرسری طریقے سے ہی سنتے ہیں، بلکہ ان کی نافرمانی اور بڑھ جاتی ہے، یہ اور گناہوں پر اصرار کرتے ہیں اور حق سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے عذاب علیم اور ذلت والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور پھر اللہ سورہ حج میں کہتے ہیں کہ اے مسلمانوں، اے انسانوں، قیامت کا دن اور اس کا زلزلہ بہت بھیانک اور خوفناک چیز ہے۔ استغفراللہ۔ جس دن یہ قائم ہوگی، لوگ متوالے نظر آئیں گے، ہائیں گے، حالانکہ وہ مدہوش نہ ہوں گے، اور حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے۔ استغفراللہ۔ یہ اس حد تک بھیانک اور خوفناک دن ہے۔ آج ہم سب اللہ سے ٹکر لیے بیٹھے ہیں، یہ صرف مہلت کی چار گھڑیاں، جس کا وقت ختم ہونے ہی کو ہے۔ اس کے بعد یہ لوگ اللہ کی پکڑ سے نہ بچ سکیں گے۔ دوسری طرف وہ لوگ جو اللہ کی بندگی کرتے ہیں، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ تو مجھے یاد رکھ، میں تجھے یاد رکھوں گا۔ سبحان اللہ۔ تو اپنی محفلوں میں میرا ذکر کرنا، میں اپنی محفلوں میں تیرا تذکرہ کروں گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے عظیم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کچھ آپ پر نازل کیا گیا، آپ اسے پڑھیے، نماز کو قائم کیجئے اور اللہ کا ذکر کیجئے۔ اللہ کا ذکر بہت ہی بڑی چیز ہے۔ بے شک میرے دوستو۔